غلام رسول غلام رسول۔ فیضان بھائی پریشان کیوں ہیں؟ دیکھیے نا، میرا بکرا کتنا پیارا ہے۔ جب سے یہ گھر آیا ہے میں اسے روزانہ چارہ کھلاتا ہوں، پانی دیتا ہوں، باہر گھمانے لے جاتا ہوں اور اسے بہت پیار کرتا ہوں۔ لیکن غلام رسول بھائی، عید کے دن میرے ابو اسے ذبح کر دیں گے۔ فیضان بھائی، عید کے دن جانور قربان کرنا تو بہت بڑی نیکی ہے، اور ویسے بھی یہ دن تو ہمیں اپنی پسندیدہ چیزیں اللہ عز و جل کی راہ میں خرچ کرنے کا درس دیتا ہے۔ اسی دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں جنتی مینڈا ذبح ہوا، اور یہ قربانی تو سنت ابراہیمی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ عز و جل کی راہ میں اچھے سے اچھا اور خوبصورت جانور ذبح کریں۔ جی ضرور، میں بھی اپنے بکرے کو اللہ عز و جل کی راہ میں قربان کروں گا انشاء اللہ عز و جل۔ اور ہاں، اللہ عز و جل کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے دعوت اسلامی ایک بہترین ذریعہ ہے جو دنیا بھر میں دین کا پیغام عام کر رہی ہے۔ اپنے ابو کو کہیے گا کہ وہ اپنے بکرے کی کھال دعوت اسلامی کو دیں۔ جی ضرور انشاء اللہ عز و جل۔ پیارے مدنی منوں اور ان کے والدین سے عرض ہے کہ آپ بھی اپنے قربانی کے جانوروں کی کھالیں دعوت اسلامی کو دے کر دین کے کاموں میں مددگار بنیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔